السلام علیکم. حدیث شریف ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں. ہمارا دین بہت آسان ہے، اگر کسی انسان سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے تو اسے اس پر اکڑنا نہیں چاہیے، بلکہ اسے سچے دل سے توبہ کرنے چاہیے، اور سچے دل سے توبہ اللہ کی بارگاہ میں بہت جلد قبول ہوتی ہے. وہ ایسا ہو جاتا ہے جیسے اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں.